वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आज हमसे बेहतर बसा औकात उन लोगों का अखलाक होता है जो सो कॉल्ड मुस्लिम्स नहीं हैं, जो अपने आप को मुसलमान नहीं कहते, लेकिन बज़ाहिर अपने अखलाक और अमल से बेहतरीन मिसालें कायम करते हैं। हम कैसे इस्लाम के दोस्त हैं, हम इस्लाम के कैसे खैर ख्वाह हैं कि जो अपने अमल के जरिए इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। बहुत से लोग जो कुरान पढ़कर मुसलमान होना चाहते हैं, वो एक नजर कुरान को देखते हैं, एक नजर मुसलमानों को देखते हैं। कुरान को पढ़ते हैं तो मुसलमान होना चाहते हैं, मुसलमानों को देखते हैं तो कदम रुक जाते हैं। और इसमें मशहूर मिसाल जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की है। उसने कहा कि कुरान इस दुनिया में पाई जाने वाली किताबों में सबसे बेहतरीन किताब, लेकिन मुसलमान इस दुनिया में पाई जाने वाली कौमों में बदतरीन कौम। मैं मुसलमान हो जाता अगर मुसलमानों के अंदर अच्छा नमूना होता। किसने रोका उसे इस्लाम कबूल करने से? हमें तो बनाया इसलिए गया कि दुनिया के लिए एक रहनुमा बन जाएं, दुनिया के लिए रोशनी का सबब बन जाएं। कहाँ ये कि जिसे अल्लामा इकबाल ने कहा था, वज़ा में तुम नसारा तमद्दुन में हो नूर, तुम वो मुसलमान जिन्हें देख के शर्माए यहूद। आज हम यहूद के हाथों में क्यों पिट रहे हैं? फलस्तीन में मुसलमान क्यों जलील ख्वार हो रहे हैं कि अपने देश से निकाले गए हैं? इसलिए कि वो सच्चा ईमान नहीं रहा। हम दुनिया के इन मसाइल को देखते हुए, हाँ वो इनफरादी हो, घरेलू हो या बैनुल अक़वामी हो, हम बड़े बड़े मसाइल को डिस्कस करते हैं, बड़े बड़े असबाब उसके बताते, कई सियासी और जुग्राफियाई और मालूम नहीं क्या कुछ बहसें करते हैं, लेकिन उस असल वजह और सबब तक नहीं पहुंचते जो हमारे जवाल का असल सबब है। अगर इस इस्लाम ने अरब के बद्दुओं को शान शौकत दी थी, अगर सहरा में रहने वालों को साइंस का रहनुमा बना दिया, दुनिया को साइंस देने वाला बना दिया, तो आज हम मुसलमान हर तरह के वसाइल रखते हुए आखिर क्यों पीछे हैं? तो बात ये हो रही थी कि अल्लाह ताला ने ख्वातीन के दो किरदार सामने रखे। अगर हमारा सारा माशरा भी बहुत अच्छा हो जाए, हमारा घराना बहुत दीनदार और मजहबी हो, हमारे वालिदैन बहुत नेक हो, हमारे शौहर बहुत अच्छे हों, लेकिन जब तक हम खुद अच्छे न हों तो बात नहीं बनेगी। किसी दूसरे की अच्छाई हमारे काम नहीं आ सकती जब तक हमारा दिल अंदर से नहीं बदलेगा। किसी और का नेक होना हमारे फायदे में नहीं जब तक हम अल्लाह के पसंदीदा बनने की कोशिश न करें। और दूसरी तरफ अगर सारा माहौल भी खुदा दुश्मन है, जैसे फिरौन का था, हर तरफ अल्लाह की नाफरमानियां हो रही हैं, और हम ईमान पर कायम हो, खुद को बचाने की फिक्र करें, तो कोई चीज नुकसान नहीं दे सकती। क्योंकि आमतौर पर हम क्या करते हैं, माहौल का बहुत उज़्र बहाना करते हैं। आज के दौर में ये काम नहीं हो सकता, इसलिए कि आज का दौर सच्चाई का दौर ही नहीं। आज सच कौन बोलता है? जब सच बोलने को कहा जाता है, आज सच कौन बोलता है? आज मिलावट के बगैर क्या मिलता है? कि अंडरस्टूड है कि हर चीज के अंदर मिलावट जरूरी। आज कहाँ सच, आज कहाँ खुलूस है? आखिर क्यों ये सब, किसने ये हाल कर दिया हमारा? ये सब ऐसा क्यों हो गया? सच्चाई ये तो नहीं, हम मुसलमानों की असल ये तो नहीं। हमने वो चीजें जो हमारी पहचान नहीं थी अपनी पहचान बना ली। जहालत उम्मत मुस्लिमा की पहचान नहीं हो सकती, इसलिए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही जो आई वो क्या है? इकरा, पढ़ो। आज हमारे मुसलमानों की अक्सरियत तो पहली वही के हुक्म से ही ना आशना है। खुद अपने मुल्क को हम देख लें कि 50% भी लिटरेसी नहीं, न दीन न दुनिया, बसा औकात इंसानी सतह से नीचे जी रहे हैं। मुसलमान होते हुए कलमा नहीं आता, नमाज का पता नहीं। हम किस दुनिया में रहते? क्या ये तरक्की याफ्ता दौर है? हम तो 1400 साल पहले के सहराए अरब के रहने वाले बद्दुओं से भी बहुत पीछे रह गए, क्योंकि उनके सामने जब ये वही आई कि इकरा, पढ़ो, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, पहली ही वही में एम्ब्रियोलॉजी बता दी गई जिनको, वो लोग सिर्फ दीन नहीं दुनिया के उलूम के माहिर भी थे। उनके पास कुछ न था, लेकिन इस किताब ने उनको दुनिया का इमाम बना दिया। वो जहां गए इल्म हिकमत के दरवाजे खुलते गए,
آج ہم اپنے ماحول کو بھی روشن نہیں کر سکے. ہمیں ان اسباب کو جاننے کی ضرورت ہے، ہمیں سچائی کی ضرورت ہے، خلوص کی ضرورت ہے، اخلاص کی ضرورت ہے، ایمان کی ضرورت ہے، شعور اور دل بیدار کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو جگانے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اس دنیا کے نقصان سے بھی بچ سکیں اور آخرت کے بھی. اور اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ ایک عورت ہی کی مثال دیتے ہیں، وہ مریم ابنت عمران، مریم عمران کی بیٹی کی مثال، التی احسنت فرجہا، جس نے اپنی شرم و عزت کی حفاظت کی، فنفخنا فیہ من روحنا، تو اس کا انعام ہم نے کیا دیا؟ ہم نے اس میں اپنی روح سے پھونک دیا. وصدقت بکلمات ربہا، اس نے اپنے رب کے کلمات کی تصدیق کی، وکتبہ، اور اس کی کتابوں کی. مریم بنت عمران اللہ کی کتابوں کی تصدیق کر رہی ہے، کتابوں کی. کئی ہزار سال پہلے کتابوں کی تصدیق کرنے والی ایک عورت، تصدیق کب ہوتی کسی چیز کی؟ اسی وقت جب انسان اس کو جانتا ہو، پڑھتا ہو، سمجھتا ہو. اور جیسا کہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ حضرت زکریا جب ان کے پاس جاتے تو ان کے پاس طرح طرح کا رزق پاتے. تو ایک مفسر نے، مجاہد جن کا نام ہے، قدیم زمانے کے مفسر ہیں، وہ کہتے ہیں اس سے مراد صرف پھل نہیں ہے، ان کے پاس صحیفے آتے تھے، علم کی نئی نئی باتیں آتی تھی. ایک مسلمان عورت کا کردار صرف کھانا اور کپڑا نہیں کہ اسی میں زندگی گزر جائے. اس کے لیے کیا نمونہ ہے، کس کو رہنما بنایا جا رہا ہے؟ مریم بنت عمران کو. صدقت بکلمات ربہا وکتبہ وکانت من القانتین، وہ فرما بردار عورتوں میں سے تھی، وہ اللہ کی اطاعت گزار تھی. ازواج مطہرات کے بارے میں قرآن پاک میں آتا ہے سورۃ الاحزاب میں، وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آیَاتِ اللَّهِ وَالْحِکْمَةِ، ذکر کرو اس حکمت کا جو تمہارے گھر میں اتاری جا رہی ہے، اللہ کی آیات اور حکمت میں سے جو باتیں تمہیں پڑھ کے سنائی جاتی ہیں تم بھی ان کو پڑھ کے سناؤ. یہی وجہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد 48 ایئرز تک امت کو سکھاتی رہیں، تعلیم دیتی رہیں. حضرت ام سلمہ نے اس قدر فتوے دیے کہ جو اگر جمع کیے جائیں تو ایک پوری کتاب بن سکتی ہے. اسی طرح دیگر صحابیات بھی، صرف مرد ہی نہیں، مسلمان عورت نے بھی علم کے جہاد میں جہالت کو دور کرنے کے لیے اپنا رول ادا کیا. لیکن آج ہم اس دور میں جو کہ علم کا دور ہے، روشنی کا دور ہے، ترقی کا دور ہے، آگے بڑھنے کا دور ہے، ہم اپنی مصروفیات، اپنے شوق اور اپنے کاموں کا جائزہ لیں کہ ہمارے اوقات کس چیز میں گزر رہے ہیں، ہمارے دن کن کاموں میں گزر رہے ہیں. ہمیں سسکتی اور تڑپتی انسانیت کے دکھ کیوں نہیں محسوس ہوتے؟ ہمیں یہ جہالت کے اندھیرے کیوں نہیں کاٹتے؟ ہم کیوں نہیں ان سے ڈرتے؟ ابھی اگر لائٹ چلی جائے تو ہم سب خوف زدہ ہو جائیں، ہائے اندھیرا ہو گیا. لیکن جہالت کا اندھیرا، دلوں کا اندھیرا ہمیں کیوں خوف زدہ نہیں کرتا؟ کیوں نہیں ہمیں احساس ہوتا کہ ہم سے پوچھا جائے گا، علم والوں سے پوچھا جائے گا کہ اس علم کا حق کتنا ادا کیا؟ ہمیں سوچنا ہوگا، اپنی قوم کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا، اور صرف علم نہیں، اخلاق اور تربیت بھی دینا ہوگی. اور اس کی ابتدا مردوں سے پہلے عورتوں میں ہونی چاہیے، اس لیے کہ ہر ماں ایک معلمہ بھی ہے. اسی لیے کسی نے کہا تھا کہ ایک اچھی ماں دو مجھ کو، میں ایک اچھی قوم تم کو دیتا ہوں. ماں کی گود پہلا مدرسہ ہے. ہر ماں اخلاق اور تربیت دینے والی ہے. وہ جیسے چاہے اپنی اولاد کو ڈھال لے، لیکن ماں کب دے گی؟ جب خود اس کے پاس ہوگا. اس لیے میں اپنی اس گفتگو کے اختتام پر اپنی بہنوں سے عاجزانہ درخواست کروں گی کہ جو بھی آپ کے شوق ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ان کے ساتھ ساتھ کچھ وقت پڑھنے لکھنے کے لیے اور پڑھتے رہنے کے لیے ضرور نکالیں. اگر اللہ نے آپ کو علم دیا ہے تو جن کے پاس نہیں ان تک پہنچائیں. علم تو مسلمان کے لیے صدقہ جاریہ ہوتا ہے، اور اس میں قرآن پاک کا بھی ایک حصہ نیت کر لیں، ارادہ کر لیں کہ انشاءاللہ دنیا سے جانے سے پہلے ایک دفعہ اس کتاب کو ضرور پڑھوں گی، ایک دفعہ ضرور جانوں گی کہ میرے رب نے میری ہدایت کے لیے کیا بھیجا، وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. کیونکہ جیسے دنیا میں کورس کے مطابق امتحان پاس کیا جا سکتا ہے، سوالوں کے جواب دیے جا سکتے ہیں. ایک طالب علم اسی وقت کامیاب ہوتا ہے جب وہ کورس کی کتاب پڑھ کے سوال کو جواب دیتا ہے امتحان میں. تو آخرت کے امتحان میں اسی وقت کامیابی ہو سکتی ہے جب ہم اس کتاب کو جو ہمارا نصاب ہے پڑھنے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں. اس سے ہم اپنے دلوں کو منور کریں، اپنے گھروں کو روشن کریں، اپنے معاشرے سے اندھیروں کو مٹائیں،
تاکہ غربت، افلاس، جہالت، ظلم، تشدد، بدامنی، بد اخلاقی، ان سب چیزوں کا خاتمہ ہو سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کا مددگار ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔